डॉक्टर साहब देखिए, आर्मी चीफ एक बहुत बड़ा ओहदा है मुल्क का। इसी तरह चीफ जस्टिस का भी बड़ा, और दोनों बड़े जिम्मेदार ओहदे हैं। इमरान खान साहब ने बतौर साबिक वजीर आजम, बतौर मुल्क के सबसे बड़े लीडर और एक नेशनल हीरो के, जो उनके खदशात हैं, जो वो समझते हैं कि चीज़ें मुल्क में गलत हैं, उसकी तरफ निशानदही की है और उसका मुमकिन हल तजवीज़ किया है ताकि पाकिस्तान आगे बढ़ सके और पाकिस्तान की सलामती और इस्तेहकाम जो है वो नाकाबिल शिकस्त हो। और ख़ासकर इन 3 खतूत जो आर्मी चीफ साहब को लिखे हैं और एक जो चीफ जस्टिस साहब को लिखा है, उसमें अगर आप देखें तो 3-4 चीज़ें बड़ी अहम है जो बार बार उभर के सामने आती हैं। नंबर 1, रूल ऑफ लॉ, सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, और खासकर इदारों में और कौम में कोई फासला नहीं होना चाहिए। तो एक मुहब्बे वतन पाकिस्तानी जिसकी 54 साल की नेशनल सर्विस है पाकिस्तान की, जिसमें साबिक वजीर आजम का भी उनका एक्सपीरियंस है, जो उन्होंने फील किया है वो उन्होंने सफ़े करतास पे कलम के जरिए लिख डाला है और तारीख का हिस्सा बन गया है। ठीक, मगर मैं ये पूछना चाहूँगा कि इस पर जो रिस्पॉन्स दिया है आर्मी चीफ ने, वो रिस्पॉन्स से क्या मैसेज आपको मिलता है? मैं खतूत के कंटेंट पे नहीं जाऊंगा, यकीनन उन्होंने जो लिखा है वो आपने ही पढ़ा है, लेकिन आर्मी चीफ ने ये कहा है कि अव्वल तो मुझे ख़त मिला नहीं, और मुझे ये मिलता तो मैं ये बग़ैर पढ़े वज़ीर आज़म की तरफ फॉरवर्ड कर देता। तो ये मैसेज क्या दे रहे हैं आर्मी चीफ, मुल्क के सबसे अहम तरीन पॉपुलर लीडर, बड़ी पार्टी के सरबरा जो इस जेल में है, जो उन्होंने आर्मी चीफ को खत लिखा? जी क्या कहेंगे सर? देखिए, मेरे ख्याल में आर्मी चीफ साहब ने ये मैसेज देने की, कन्वे करने की कोशिश की है कि वो एक सोल्जर हैं और वो पॉलिटिकल अफेयर्स में इंटरफेरेंस नहीं करते या नहीं करना चाहते। शायद उन्होंने इस वजह से ये मैसेज दिया है कि वो पॉलिटिक्स से अपने आप को, अपनी जमात, अपना जो इदारा है उसको दूर रखना चाहते हैं। ठीक है, जिस तरह वो मुनासिब समझते हैं उन्होंने अपने इदारे की और अपनी जो पोजीशन है उसकी रिप्रेजेंटेशन की है। मेरे ख्याल में हमें इस तरह देखना चाहिए कि इमरान खान साहब ने जो चीज़ें फील की हैं उन्होंने उसको एक ओपन लेटर में लिख दिया है। अब उस पर क्या एक्शन लिया जाता है, क्या एक्शन नहीं लिया जाता, ये तो वक्त साबित करेगा। खान साहब ने एक तरह से अपनी ये जिम्मेदारी जो है वो पूरी की है। जो उन्हों की तरफ से चीज आई है आर्मी चीफ साहब की तरफ से कि वो अगर कोई लेटर उनको मसूल होता है वो वज़ीर आज़म साहब की तरफ वो कर देंगे, फॉरवर्ड कर देंगे। देखते हैं अगर ऐसी कोई सूरत हाल बनती है कि फिर वज़ीर आज़म साहब उस पर क्या स्टेप लेते हैं, उस पर बात करेंगे। लेकिन मेरे ख्याल में मैं फिर वही बात करूंगा कि इमरान खान साहब ने उसमें रूल ऑफ लॉ के लिए, डेमोक्रेसी को मजबूत करने के लिए और फौज और अवाम के बीच में ताल्लुक को मजीद मजबूत करने के लिए जो उन्होंने सोचा है, जो उनको खदशात हैं, जो उनकी तजावीज़ हैं। अच्छा, यही खत अगर यही खत अली मोहम्मद साहब, यही खत अगर इमरान खान एज ए अपोजिशन लीडर वजीर आजम को लिखते तो उन्होंने वजीर आजम को क्यों नहीं लिखा सर? क्या वजूहत है आपकी नजर में, क्या बात है? देखें, एक तो शायद अभी हम इसको क्यों बईद इस क़यास समझते हैं, मे बी वो वज़ीर आज़म तो हम उनको उस तरह से नहीं समझते क्योंकि जाहिर है वोट लेके नहीं आए। बहरहाल जब आप एक कुर्सी पे बैठे होते हैं तो आप वो एक ताकत को इस्तेमाल करते हैं। हो सकता है कि खान साहब जो है वो शहबाज साहब को मुस्तक़बिल में एज एन एक्स प्राइम मिनिस्टर सिटिंग पीएम को कोई खत लिखें। मुझे नहीं पता वो लिखेंगे या नहीं, लेकिन हम ये क्यों फर्ज कर रहे हैं कि वो बिल्कुल ही नहीं लिखेंगे, या मैं ये भी कंफर्म नहीं कर सकता कि वो लिखेंगे। लेकिन अगर वो लिखते हैं तो वो भी मुमकिन है, लेकिन उसमें ना लिखने की अभी तक नहीं लिखा, हो सकता है लिखें, लेकिन ना लिखने की अभी तक वजह शायद ये हो कि शहबाज साहब जाहिर है उस शख्स अपनी सीट हार जाए। अच्छा सर, मैं आपसे ये सवाल करना चाहता हूं कि 17 सीटों के ये वजीर आजम बकौल आपके, ये कितनी मजबूत हुकूमत है? क्या ये अपनी मुद्दत पूरी करेगी? कुछ लोगों का ख्याल है, मैं वो रख देता हूं, कि ये हुकूमत बहुत मजबूत है और उसकी शायद वजह यह है कि अहम तरीन सियासी जमातें इसके अलायंस का हिस्सा हैं। 26वीं तरमीम के बाद अदालती खदशात जो हुकूमत के जाने के थे वो ख़त्म हो चुके हैं और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट मौजूदा हुकूमत के साथ बहुत मजबूती से खड़ी है।
تو آپ سمجھتے ہیں یہ 17 سیٹوں کی جو حکومت ہے یہ اپنی مدت پوری کرے گی؟ یہ مضبوط حکومت ہے؟ ڈاکٹر صاحب، یہ حکومت اتنی مضبوط ہے جتنا وینٹیلیٹر پہ پڑا ہوا مریض جو ہے وہ صحت مند ہوتا ہے. ایک پلگ نکالنے کی دیر ہوتی ہے اور پھر جو ہے انا للہ و انا الیہ راجعون ہو جاتا ہے. اپنے دم پہ جب نہیں آئے تو پرائے پروں سے اڑان تھوڑی نہ اڑی جاتی ہے. اڑان ہمیشہ اپنے پروں پہ انسان اڑتا ہے. اگر آپ ٹریڈیشنلی دیکھیں تو ایک ہسٹوریکل فیکٹ سامنے رکھنا چاہوں گا، وہ یہ ہے ضیاء الحق صاحب کا 11 سالہ دور جب ختم ہوا 11 سالہ، اس کے بعد ایک ڈیکیڈ چلی جس میں میوزیکل چیئرز 18 مہینے بے نظیر صاحبہ، 3 سال میاں صاحب، پھر بے نظیر صاحبہ 3 سال، پھر میاں صاحب 2.5 سال اور اس کے بعد فارغ. 2002 سے اگر آپ آگے دیکھیں اب کوئی 23 سال ہو گئے ہیں. یہ جو نیا سسٹم آپ دیکھ رہے ہیں اس میں آپ نے ایک چیز دیکھی ہوگی، وزرائے اعظم چینج ہو رہے ہیں لیکن ٹرم پوری ہو رہی ہے. ایسے لگتا ہے جیسے یہ فیصلہ کہیں ہوا ہے، کسی بند کمرے میں ہوا ہوگا، کسی نے کیا ہوگا کہ جو پارلیمنٹ ہے وہ اپنی ٹرم پوری کرے گی اور فیسز چینج ہوں گے. کیا اب موجودہ سسٹم میں بھی یہ جو ہائیبرڈ پلس رجیم جو بیٹھی ہے، کیا اس میں وہ ٹریڈیشن کیری ہوگا کہ پارلیمنٹ اپنا ٹائم پورا کرے اور وزیر اعظم کا فیس چینج ہو؟ میں کچھ نہیں کہہ سکتا اس پہ، ماضی میں ہوا ہے. آپ اگر 2002 سے وہ بات کریں بات لمبی ہو جائے گی. آپ کو پتہ ہے میں کیا بات کر رہا ہوں کہ جمالی صاحب بیچ میں شوکت عزیز صاحب آ گئے، اور پھر پیپلز پارٹی میں آپ کو یاد ہوگا گیلانی صاحب، پھر پرویز اشرف صاحب آ گئے، پھر آپ کو یاد ہوگا میاں صاحب، پھر خاقان صاحب آ گئے. اب خان صاحب کی رجیم چینج ہوئی، ظلم ہوا بہت بڑا پاکستان کے ساتھ، ایک دھوکہ ہوا. لیکن اس کے بعد شہباز صاحب آ گئے، وہ 5 سال پورے ہوتے گئے. اب اس میں کیا ہوگا؟ کیا شہباز صاحب کی فیس چینج ہوگی؟ کیا پی ایم چینج ہوگا؟ کیا اوریجنل مینڈیٹ ہمیں واپس کیا جائے گا؟ اگر اوریجنل مینڈیٹ ہمیں واپس کیا جاتا ہے، عمران خان صاحب کی جو ڈسکوالیفیکیشن ہے جو غلط ہے وہ ختم ہوتی ہے. اسی پارلیمنٹ سے عمران خان صاحب وزیر اعظم بھی بن سکتے ہیں اگر ان کو اپنا اوریجنل مینڈیٹ دے دیا جائے. اب کیا ہوتا ہے وہ تو اللہ کو پتہ ہے، لیکن جیسے سسٹم چلا ہے آپ نے دیکھا ہے کہ صحافت پہ پابندی، عدلیہ پہ حملہ اور سیاسی لوگوں کو مار دینا. تو اس وقت تو فسطائیت اپنے پورے زور کے ساتھ ایک ظلم کا جو ہے وہ ایک اندھا رقص ناچ رہی. تو اگر آنے والے وقت میں کسی وقت میں عدم اعتماد کی تحریک شہباز شریف کے خلاف لائی جاتی ہے، اسٹیبلشمنٹ اس میں شامل ہوگی جیسے آپ کے سلسلے میں شامل تھی، آپ نے اس پر کہا بھی ہے، تو کیا ایسی عدم اعتماد کو پی ٹی آئی عمران خان اب سپورٹ کریں گے؟ ذرا مختصر سا اس پہ. ڈاکٹر صاحب، اگر اوریجنل مینڈیٹ عمران خان صاحب کا تحریک انصاف کا ہمیں ملتا ہے سپریم کورٹ سے ایک آئینی طریقے سے، تو وہ 178 ہے، اراؤنڈ 180 وداؤٹ ریزرو سیٹس. ریزرو سیٹس کے ساتھ وہ 2/3 سے آگے چلا جائے گا. وہ تو ایک چانس ہے. موجودہ جو پارلیمنٹ ہے اس نے اگر فلور کراسنگ کی آپ بات کر رہے ہیں یا کوئی ایسا غیر آئینی طریقہ جس سے شہباز صاحب چینج ہو کے ہم لوگ یا کوئی اور آئے، میں سمجھتا ہوں ہمیں اس کی سپورٹ نہیں کرنی چاہیے. کسی غیر آئینی کام کی، غیر سیاسی کام کی سپورٹ نہیں کرنی چاہیے. آئینی طور پہ اگر کوئی تبدیلی ہوتی ہے اس کی سپورٹ کرنی چاہیے. اچھا سر، پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا اتحاد ہے اس طرح کہ کابینہ میں پاکستان پیپلز پارٹی نہیں ہے لیکن اہم عہدے اس کے پاس ہیں. کل اگر کیا پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی میں پارلیمنٹ کے اندر دوسری اپوزیشن سیاسی جماعتوں کے ساتھ اتحاد ہو جاتا ہے اور ان کا نمبر بہتر ہوتا ہے، تو کیا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ پارلیمنٹ میں عدم اعتماد کی تحریک دوسری اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ قانونی اور آئینی طور پر پی ٹی آئی لانا چاہے گی؟ آئیڈیلی اسپیکنگ، اگر آپ ہمارے تحریک انصاف کی تحریک کو دیکھیں جو کرپشن کے خلاف اور اکاؤنٹیبلٹی کے لیے بنی ہے، انصاف کے نظام کے لیے، تو زرداری صاحب کے ساتھ مل کر کرپشن کے خلاف جہاد کرنا تھوڑا مشکل نظر آتا ہے.
لیکن سیاست میں بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. آپ ایک بہت بڑے مقصد کے لیے آپ کولیشن بناتے ہیں. جس طرح ماضی میں عمران خان صاحب نے ایم کیو ایم کے خلاف بہت بڑی جدوجہد بھی کی، بلکہ الطاف صاحب کے خلاف تو الطاف حسین صاحب کے خلاف تو لنڈن میں جا کے کیس کیا، لیکن حکومت میں پھر ایم کیو ایم کے بھائی ہمارے ساتھ بیٹھے رہے. تو اب یہ خان صاحب کا فیصلہ ہوگا. دا فائنل کال ول بی دیٹ آف دا سپریم لیڈر جناب عمران خان صاحب. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اسی پارلیمنٹ میں کولیشن کے ذریعے گورنمنٹ میں اپنی جماعت کو لاتے ہیں یا خود الیکٹ ہو کے آتے ہیں اور خود لیڈ کرتے ہیں تو مے بی، لیکن فی الحال مجھے ممکن نظر نہیں آتا. لیکن اس کو آپ ناممکن بھی نہیں کہہ سکتے.